بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے مزاج ہیں؟ ہاؤ آر یو؟ ہاؤ یو ڈوئنگ؟ ہاؤ دا لائف از گوئنگ؟ الحمد للہ رب العالمین. آئی ایم فائن، تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد علیہ وسلم. نو ٹینشن اینڈ نو مینشن، نو ہری نو وری. ان شاء اللہ بلیسنگس ول کم. Just cool and calm. Keep cool and calm and enjoy the life. Life is a gift. You know, Zindagi ek safar hai suhana, yahan kal kya ho kisne jana. To jab tak sehat hai, enjoy karein. Hamara jo silsila hai, ye Qadriya, Chishtiya, Sohrawardiya, Naqshbandiya, more than 200 ye silsile hain. اور چونکہ ہماری یونیورسٹی حکیم عبد المجید اسلامک اینڈ روحانی یونیورسٹی ورلڈ وائڈ کام کر رہی ہے، تمام مذاہب کے لوگ اس میں شامل ہوتے جا رہے ہیں، فائدہ اٹھاتے جا رہے ہیں. تو یو نیڈ ناٹ ٹو وری اباؤٹ اینی تھنگ. ہم آپ کے ایمان کو بھی نہیں چھیڑیں گے اور نہ آپ کے دین کو چھیڑیں گے. انجوائے کرنے آئے لائف کو، گفٹ آف گاڈ ہے. تو بس چپ کر کے گاڑی میں بیٹھ جائیں، موج کریں، عیش کریں اور کھاتے رہیں، پیتے رہیں، اور رشتے ناطے تعلق ان کو مضبوط بنانا ہے، توڑنا نہیں ہے، انسانوں کے کام آنا ہے. کم از کم اگر ہم ساری مخلوق کا خیال نہ رکھ سکیں تو اس مخلوق کا خیال تو رکھیں نا جس کو آدمی کہتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کی ہم سب اولاد، جد امجد ہیں حضرت آدم علیہ السلام. اس لیے ہمیں اسی رشتے کو قائم رکھتے ہوئے ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے اور ہنستے مسکراتے زندگی کو گزارنا چاہیے. زندگی ایک سفر ہے سہانا، یہاں کل کیا ہو کس نے جانا. ہمارا جو یہ سلسلہ ہے، یہ کہہ لیں تعریفیہ سلسلہ ہے. اس میں ہم نے لوگوں کی تعریف کرنی ہے، جنوں کی تعریف کرنی ہے، ہر چیز کی تعریف کرنی ہے. خوش رہنا ہے، خوش رکھنا ہے. کام مشکل ہے، آئی نو، مہنگائی بہت زیادہ ہے، کام ہے نہیں، جاب ہے نہیں، ٹینشن، رشتے ہیں نہیں، شادی ہو جائے تو بھی خوش نہیں اور شادی نہ ہو تو بھی پریشانی. تو آپ نے حیرانی اور پریشانی سے نکلنا ہے، چپ کر کے گاڑی میں بیٹھ جانا ہے. جیسے ہم موج کرتے، آپ بھی موج کرتے رہیں. اور موج ہے دریا میں، بیرون دریا کچھ نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد علیہ وسلم. اور تلاوت کے ساتھ، یعنی قرآن پاک کی تلاوت، درود شریف کا پڑھنا سننا باعث برکت، دل لگانا ہے. دنیا عارضی، دنیا جھوٹی، لوگ لٹیرے تو چل دل میرے. بس ہم نے ابھی تلاوت کی طرف آنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی حبیبہ محمد علیہ وسلم. تو اللہ پاک فضل کریں گے، کرم کریں گے، انشاءاللہ موج لگی رہے گی. نو ٹینشن، کوئی پریشانی نہیں، کوئی چنتا نہیں، کوئی کچھ نہیں. دل ہو گیا ہے تیرا دیوانہ، اب کوئی جچتا نہیں، نادان ہے سمجھتا نہیں، بن تیرے رہتا نہیں. دل ہو گیا ہے. تو بس انشاءاللہ ملتے ہیں بہت جلدی نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی تلاوت کے ساتھ، نئی امنگوں کے ساتھ، نئے جذبوں کے ساتھ، نئے شوق اور ولولوں کے ساتھ. شادی تو ہو ہی جائے گی. بتا دیتے ہیں ایک چھوٹی سی بات تاکہ آپ کو حوصلہ رہے. ایک دن آپ نے گھر میں بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے، یہ قمیض بھی اتاری تھی، ایسے ہی بنیان پہنا ہوا تھا اور ناشتہ ہو رہا تھا، انڈے پراٹھے چل رہے تھے. ایک لڑکی روتے ہوئے آ گئی اور وہ نیچے رہتی تھی، ہم اوپر رہتے تھے. چونکہ ہم اوپر اس لیے رہتے کہ اوپر جانا ہے تو ذرا آسانی سے چلے جائیں گے. وہ لڑکی روتی ہوئی، ہم نے پوچھا. اب ظاہر ہے ہم ایک تو اس پوزیشن میں نہیں تھے کہ کسی کو ملیں، چونکہ بالکل ایسے کھلے ڈھلے جیسے آوارہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ایسے بیٹھے تھے بے فکری کے ساتھ. اور وہ اچانک دھڑم کر کے آ گئی اور رونے لگی. کہتی ہے وہ جس سے میری شادی ہونی تھی اس نے انکار کر دیا ہے اور اب کوئی چانس ہی نہیں ہے. اتنا عرصہ ہماری منگنی رہی ہے تو اب وہ مان ہی نہیں رہا ہے. سارے خاندان میں کھلبلی مچی ہوئی ہے. تو ہم نے کہا بیٹے آپ نے شادی کرانی ہے، کرنی ہے؟ اس نے کہا یس، کرنی تو چاہتی ہوں، ہوگی نہیں، پر چونکہ وہ تو انکار کر بیٹھے. ہم نے کہا بیٹے جائیں تیاری کریں، ایک ہفتے کے اندر اندر آپ کی شادی ہو جائے گی.
और ऐसे ही हुआ, वो कैसे मान गया, क्या हुआ, एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ता है, माहौल को बनाना पड़ता है, खींच के लाना पड़ता है सबको, पावर एनर्जी का यूटिलाइजेशन होती है। उसकी शादी हो गई, टेंट लग गए, उस लड़का भी मान गया, सब ठीक ठाक। तो अल्लाह है ना, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है। आप भी चुप करके गाड़ी में बैठ जाएं, जब हम कहें कि एक हफ़्ता तो एक हफ़्ता, 3 दिन तो 3 दिन, लेकिन यू नीड टू कीप यकीन इन द माइंड कि जो सर ने कहा वो हो ही जाना है, चूंकि रब तो हमारा है, अल्लाह तो हमारा है। बस तू अपना किसे नू कर ले या आप किसे दा हो बेलिया। तो जज़ाकअल्लाह खैर, मिलते हैं इंशाल्लाह थोड़े से वक्फे की बात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, जज़ाकअल्लाह खैर।